لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا هذه صفات الحافظ. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الكريم وخاتم النبيين صلى الله عليه وآله وسلم. انشاءاللہ ہم آج فعل ماضی کا استعمال دیکھتے ہیں. ہم نے فعل ماضی میں فاعل کو بطور ضمیر اور بطور ظاہر دیکھا، پھر ہم نے مفعول کو بطور ضمیر اور بطور ظاہر دیکھا. آج ہم فاعل اور مفعول دونوں میں مرکبات کا استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان مرکبات سے ہم ان کو کیسے استعمال کرتے ہیں جملوں میں. سب سے پہلے میں ایک جملہ لکھتا ہوں، عظیم اللہ نے سچ کہا. اب اس میں فعل ہے آپ کا فعل ماضی، سچ کہنا یہ فعل ہو گیا. فاعل کون ہے اس وقت؟ عظیم اللہ فاعل ہے. اب عظیم اللہ کون سا مرکب ہے یہ ہمیں پہچاننا ہے، یہ مرکب توصیفی ہے. تو ایسے جملے کو ہم ٹرانسلیٹ کیسے کریں گے؟ سچ کہنے کے لیے ہمارے پاس ہے صاد دال قاف فعلا کے وزن پہ. اب ہم نے تعین کر لیا فاعل کا، چونکہ فاعل کیا ہے؟ واحد. تو ہم کیا کریں گے؟ صدقہ پہلا صیغہ چن لیں گے. جیسے ہمارا قاعدہ ہے، اگر فاعل ظاہر ہو تو ہم گردان میں سے پہلا صیغہ چنتے ہیں، اور اگر فاعل ضمیر ہو تو پھر ہم گردان کو فالو کرواتے ہیں. فاعل کون ہے؟ صدقہ. اللہ فاعل ہے، صدق اللہ. حالت رفع بتا رہی کہ فاعل ہے. اب چونکہ فاعل جو ہے وہ موصوف ہے اور اس کی صفت ہم نے بیان کرنی ہے، عظیم. صدق اللہ العظیم. جیسا کہ ہم نے اس کو سٹڈی کیا کہ مرکب توصیفی کیسے بنتا ہے، صفت بھی حالت رفع میں ہوگی. اگر صفت حالت رفع میں ہے تو اگر موصوف حالت رفع میں ہے تو صفت اپنے آپ حالت رفع میں چلی جائے گی. اب دیکھ لیں گے یہ چاروں پہلوؤں سے اپنے موصوف کو فالو کر رہی ہے. اعراب کے اعتبار سے حالت رفع میں ہے، وسط کے اعتبار سے معرفہ ہے چونکہ معرفہ ہے، واحد کے حساب سے واحد ہے، اور جنس کے حساب سے مذکر ہے. الحمدللہ ہم نے دیکھا کہ کیسے فاعل ایک مرکب کے طور پہ استعمال ہوتا ہے. خالد کے بیٹے نے مارا، خالد کے بیٹے نے مارا. اب مارنے کے لیے ہمارے پاس ہے زوج را با فعلا، اس کا وزن ہے ماضی کا. چونکہ خالد کا بیٹا جو ہے وہ ہے فاعل، اور فعل کیا ہے؟ مارنا. ضربا، اب مارا کس نے؟ ضربا خالد کے بیٹے نے. بیٹے کی عربی ہے ابنو خالدن. یہ ابنو خالدن میں نے کیوں لکھا؟ کہ خالد کا بیٹا آپ کا مرکب اضافی ہے. اب مرکب اضافی آپ کا فاعل بن گیا، ضرب ابن خالد، خالد کے بیٹے نے مارا. فاعل کیسے ہم پہچان رہے ہیں؟ کہ مرکب اضافی میں مضاف کی امپورٹنس ہوتی ہے، اور مرکب توصیفی میں موصوف کی امپورٹنس ہوتی ہے. اسی کو دیکھ کے آپ فیصلہ کریں گے، اس کو نہیں بلکہ موصوف کو دیکھ کے آپ فیصلہ کریں گے کہ فاعل کون ہے. یہاں پہ کیا ہے؟ ضرب ابن خالد، خالد کے بیٹے نے مارا. اب میں مرکب اشاری لے کے آتا ہوں. اس لڑکے نے مارا. اب اس لڑکے نے، اس لڑکے نے یہ اشارہ ہے، اس لڑکے نے مارا. میں کہہ رہا ہوں اس لڑکے نے مارا تو میں اشارہ کر کے کہہ رہا ہوں، تو یہ آپ کا مرکب اشاری ہے. مارنا وہی فعل، چونکہ لڑکا واحد ہے تو ہم کیا عربی میں لکھیں گے اس کو؟ ضرب ھذا الولد، ضرب ھذا الولد. دیکھیں اب آپ یہاں پہ مرکب اشاری استعمال کر رہے ہیں. ہم نے تین مرکبات تین ایگزامپلز میں لیے. پہلے میں ہم نے لیا عظیم اللہ نے سچ کہا، اس میں فاعل جو تھا وہ عظیم اللہ، اور وہ جو ہے مرکب توصیفی کے طور پہ استعمال ہو رہا تھا.
ہم نے سب سے پہلے اردو میں جملوں کی آئیڈینٹیفیکیشن کرنی ہے کہ فعل کیا ہے، فاعل کیا ہے، مفعول کیا ہے. ان جملوں میں صرف فعل تھے، فاعل تھے، تاکہ ہمیں جو مرکبات ہیں وہ فاعل کے طور پہ استعمال کرنے آ جائیں. پھر انشاءاللہ ہم نیکسٹ سٹیپ میں ابھی دیکھیں گے کہ مفعول کو کیسے ہم استعمال کرتے ہیں، ہم کیسے پہچانیں گے. مرکب توصیفی کا استعمال، مرکب اضافی کا استعمال ضرب ابن خالد، پھر مرکب اشاری کا استعمال ضرب ھذا الولد. اب ہم اس کو تھوڑا مختلف طرح سے، خالد نے ایک چھوٹے لڑکے کو مارا. اب دیکھیں یہاں مارنے والا کون ہے؟ خالد، یہ فاعل ہے، فعل جو ہے وہ مارنا، اور مار کس کو پڑی ہے؟ وہ ایک چھوٹا لڑکا ہے، وہ ہے مفعول. اب یہاں پہ آپ دیکھیں گے خالد جو ہے فاعل وہ مفرد ہے، اور جبکہ مفعول آپ کا مرکب ہے. ترتیب ہماری فعل، فاعل اور مفعول. فعل پہلے لکھ لیتے ہیں، مارنا لکھا ہوا ہے. کیوں ہم ایک واحد مذکر لیں گے؟ چونکہ خالد ایک ہے اور اس میں ظاہر ہے فاعل. ہم لکھیں گے ضرب خالد، خالد نے مارا. اب ایک لڑکے، ایک چھوٹے لڑکے کو مارا. ولدن صغیرن، ولدن صغیرن. اب دیکھیں فعل، فعل ماضی، خالد فاعل، اور ولدن صغیرن مفعول. کیوں؟ نسب بتا رہا ہے، یہ حالت نسب بتا رہا ہے کہ جس کو مار پڑی ہے وہ ایک چھوٹا لڑکا ہے. اب میں نے اسے نکرہ لکھا ہے، نکرہ اس لیے لکھا کہ ایک کسی ایک چھوٹے لڑکے کو مارا. اگر یہ معرفہ ہوتا تو ہوتا ضرب خالد، ضرب خالد الولد الصغیرا، ولد الصغیرا. ابھی اسی جملے کے اندر، سیم جملے کے اندر ہم فاعل کو بھی مرکب لاتے ہیں اور مفعول کو بھی مرکب لاتے ہیں. خالد کے بیٹے نے حامد کے بیٹے کو مارا. اب دیکھیں دونوں مرکب ہو گئے، فاعل بھی اور مفعول بھی. خالد کا بیٹا فاعل ہے، حامد کا بیٹا مفعول ہے، اور فعل جو ہے وہ مارنا. پھر وہی، چونکہ ایک ہے مارنے والا، ضربا مارنے والا کون ہے؟ ابن خالد. ضرب ابن خالد، ضرب ابن خالد کس کے؟ حامد کے بیٹے کو مارا. ابن حامد، ابن حامد. دیکھیں فاعل اور فعل مفعول کی پہچان آپ کیسے کر رہے ہیں، یہ آئیڈینٹیفیکیشنز ہیں آپ کے پاس. یہ اب ہم اسی طرح کا ایک جملہ لکھ لیتے ہیں کہ اس لڑکے نے یعنی میں اشارہ کر رہا ہوں، اس لڑکے نے اس لڑکے کو مارا. اب یہ مرکبات ہیں، مرکبات کو آپ بیچ میں کمپلیکس بھی کر سکتے ہیں، مکس اپ کر سکتے ہیں، پریکٹس کرنے سے بات بنے گی. اب اس میں دیکھیں، اس لڑکے نے یہ فاعل ہے، اس لڑکا مفعول ہے، مارنا فعل ہے. ضرب اس لڑکے نے مارا، ضرب ھذا الولد اس لڑکے کو مارا، دور کی طرف اشارہ. ذالک الولد، دیکھیں یہ اب آپ کا یہ پورا حالت رفع میں مرکب اشاری، اور یہ آپ کا پورا مرکب اشاری حالت نصب میں ہے. پہچان کیسے ہو رہی ہے، فاعل کون ہے، مفعول کون ہے، یہ جو حالت رفع اور نصب کی جو پہچان ہے، یہ مرکبات میں آپ کی پہچان ہے. اس طرح بہت ساری اگزامپلز ہیں، جسٹ آپ کو گائیڈنس دینی تھی کہ کیسے آپ مرکبات کو فاعل اور مفعول کے طور پہ استعمال کرتے ہیں. پریکٹس کرنا آپ کا کام ہے. میں انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں قرآن اگزامپلز کی پریکٹس کرواؤں گا، جس میں ہم مرکبات بھی دیکھیں گے اور فعل کی پہچان بھی کریں گے، اس کے فاعل کی پہچان بھی کریں گے. انشاءاللہ اس سے ہمیں تھوڑی سی پریکٹس ہوگی اور ہمارے لیے تھوڑی آسانی ہوگی. لسان القرآن میں آپ اس چیپٹر میں جا کر، جس میں مرکبات کا فعل ماضی میں استعمال ہے، اس کی وہاں پر اگزامپلز دی ہوئی ہیں، ان اگزامپلز کو دیکھ لیجئے گا، ان کو حل کرنے کی کوشش کیجئے گا. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے اور میرے لیے آسانی فرمائے. رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین، الحمدللہ رب العالمین.